بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو پاپولر ٹی وی. دوستوں, میں آج آپ سب کو ایک چھوٹا سا میسج دینا چاہتا ہوں. کسی اونچی بلڈنگ کے اندر مہنگے ترین ہوٹل میں کھانا کھا کے آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں, کیا محسوس کرتے ہیں؟ یہی کہ آپ نے اپنا سٹیٹس بنایا ہے. اب ذرا غور کریں, 50 روپے والی پانی کی بوتل آپ 150 میں لے رہے ہیں, 20 روپے والا نان آپ 80 روپے میں کھا رہے ہیں, 850 کا ایک سیخ کباب, 850 کی تو فل چکن کڑھائی ملتی ہے, اور 50 والا کین 150 کا. یہی کھانا آپ کسی اچھے معیاری ہوٹل میں 200 روپے میں کھا لیتے اور باقی کی 1400 صدقہ کر دیتے. ایک غریب خاندان اس سے 3 دن کھانا کھا لیتا, یا آٹے کی ایک بوری لے آتا, یا کسی غریب بچے کی دعا آ جاتی, یا کسی ماں کے تن پہ نئے کپڑے آ جاتے. کوشش کریں رسوم و رواج اور دکھاوے میں اپنی ترجیحات کو ہلکا رکھیں. مسئلہ ترجیحات کا ہے. اگر آپ ترجیحات بدل لیں تو یہی پیسہ کسی اور جگہ لگا کے آپ کو دلی سکون مل جائے گا. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.